السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ ممکن سارے ٹھیک ہو تو اجنا ہی لگ رہے ہیں شروع جھگڑے پہلے مندر سے جلدے ہونے بعد ول سوں ایک قدر کام ہو جو کرے سوں شہر دت نہیں لیکن ہی ڈو اپنے محلے دا ڈو جو کرے سوں نہیں اجازت ہے اللہ تو کو مل سوں انشاءاللہ اثر دے گال ایویں جویں تسا سمجھو جی میں میں مندر سے نے واپس آیا تے بوتل کیتی ودم بوتل اتنا پیتی گنا ہن ڈر گنا سرفراز نہ ونجے میں جلدی جلدی کو مکا گنا ٹھیک ہے ہوں یا نماز پڑھی سے سر دی میں بوتل کی آئی دو یا بوتل پیتی می سار یا پیتی می کر لے تھوڑی بچی پیے جان بس ختم دی گئی ہوں ساری مک گئی سارے ختم دے گئے ہوں لوک آ گئے دیکھنا میڈو سرفراز جی ہونے آ گئے دیکھو شکر پہرے موکے بوتل ہے اپنی کی ویڈیو میرے واسطے رکھی ویڈیو چلو میں نے رکھی میرے واسطے جی میں کو نہیں دیتی میں کو دینا پیا لاتی تے میں پینا پیا دیکھو کالے مرچا میں سٹی بیٹھے رہے شام کو نظر نہ تھی ونجے کھان گوں میں مکھائی بدے تھوڑی کو مل دے جو ملوے نے تھوڑا کام ہے اڑے گو او جل کرے نے اولاد کو مل سو روف تے گھر جل دے پیا گو تھوڑا کام بلال گئے استاد نے مل گئے تو کو موٹر سائیکل ضرورت تھی تو گھر موٹر سائیکل چکن واہ میں نے کو پوچھنا کہ بیا کلپ بڑے ہونے یا کہنا ہے سارا کام گنا سر بھی تھا سا پانی لایا سے زمین کو اسا تو گنا سے جڑے دانے وغیرہ چھٹے نے بھرا اڑے نے کیوں چھٹے دی اے دینے پہ ماشاءاللہ دانے چھٹے بن پانی لینے اسا تا گھر ہونا کہندے سارا جمر پڑھائی تے ہونے نہیں وجہ کرو سب پتا گا نہیں آج آگے نے بلی پانی لگ گیا سان ڈیٹے پانی سوک کے گئے کیونکہ زمین تھوڑی کوری تھی گی نا کدھر نے پانی لگا گا نا استاد جڑا کام کرنا میں وہی کر رہے ہیں جن فون اندا ودی میں ہرا نہیں پوری ویڈیو اپلوڈ کر دی ہے تے ایک چیز تھوڑی آج بغیر پیسے کی ویڈیو اپلوڈ ہتے پیرے پینے لگے ہاتھ کا پیرے کی ویڈیو اپلوڈ کر آج نا کن رہا رہا ہے آج پیسے کی ویڈیو تو بانی ہے کیا کرے پتہ آپ نے پیسے کی ویڈیو اپلوڈ کر زمین الحمدللہ پھر کی دیتے ہوں سارے پڑھائی دا ٹائم سی ہونا دا اج ویڈیو دے سنگ رہن ونڈو میڈیا ساڈی ویڈیو اچھی لگی ہو اگر ساڈی ویڈیو اچھی لگی تے سارے چینل کو سبسکرائب کرو شیئر کرو انشاءاللہ ملسوں نو ویڈیو اچھی